گورنمنٹ سوڑیوال ہسپتال میں اہل علاقہ کی سہولت کے لیے فری میڈیکل ہیپاٹائٹس کیمپ کا انعقاد کیا گیا، جس کی نگرانی ایم ایس ڈاکٹر سمیر، ڈاکٹر جواد اور ڈاکٹر نتاشا عمران نے کی۔ تو آئیے دیکھتے ہیں محسن علی مغل کی رپورٹ۔ گورنمنٹ سوڑیوال ہسپتال میں اہل علاقہ کی سہولت کے لیے فری میڈیکل ہیپاٹائٹس کیمپ کا انعقاد کیا گیا، جس کی نگرانی ایم ایس ڈاکٹر سمیر، ڈاکٹر جواد اور ڈاکٹر نتاشا عمران نے کی، جس میں میاں افضل اقبال ایڈمنسٹریٹر پی پی 151 نیکسوسی شرکت کی۔ پاکستان تحریک انصاف، یونین کونسل نمبر 94 اور اہل علاقہ نے کشمیر بنے گا پاکستان ریلی کا انعقاد بھی کیا۔ علاقہ کی معروف شخصیات میں حاجی جوید گجر، ملک تنویر عباس، جمشید کامران مغل، چوہدری علی ارشد، انزل بٹ اور آل پاکستان راجپوت ایسوسی ایشن کے صدر سیف علی سمیت اہل علاقہ نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ جی بالکل، سوڑیوال گورنمنٹ ہاسپٹل پر آج ہیپاٹائٹس کیمپ کا فری انعقاد کیا گیا ہے، جہاں پر ہمارے ڈاکٹر صاحب ڈاکٹر سمیت صاحب موجود ہیں، ان سے پوچھیں گے۔ جی بتائیے۔ جی السلام علیکم۔ سوڑیوال ہاسپٹل میں جو ہے ہم نے ہیپاٹائٹس جو ہے اس کا فری کیمپ کا انعقاد کیا ہے، جس میں مریضوں کے لیے ہم جو ہے فری اسکریننگ کا ہم مریضوں کے لیے کر رہے ہیں، اور ساتھ اس کے بعد جو مریضوں کی اس میں تشخیص ہوگی تو اس کا ہم فری علاج بھی کریں گے، اور فری ادویات ہے جیسے کہ گورنمنٹ آف پنجاب کی ہدایت ہے، اس کے مطابق ان کو ہم فری ادویات بھی دیں گے۔ آپ سب کے سے ریکویسٹ بھی ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگ آ کے، کیونکہ لوگوں کو اویئرنیس نہیں ہے اس حوالے سے، لوگ آتے نہیں ہیں، ان کو لگتا ہے کہ ہیپاٹائٹس اسی وقت ہونا ہے جب ان کو آنکھیں پیلی ہونی ہے، کیونکہ یہ ایک خاموش، اس کو خاموش قاتل بھی کہتے ہیں، یہ اسی وقت ظاہر ہوتا ہے جب بندے کا پیٹ پھول جاتا ہے، پیٹ میں پانی پڑ جاتا ہے، یا اس کی لاسٹ سٹیج سٹارٹ ہو جاتی ہیں۔ تو یہ ریکویسٹ ہے لوگوں سے بھی کہ آپ آ کے پلیز، سارے لوگ، سارے، چاہے وہ کسی کمیونٹی سے، کسی کلاس سے بلونگ کرتے ہیں، کہ اپنی ہیپاٹائٹس بی اور سی کی اسکریننگ کروائیں۔ اسی حوالے سے چونکہ آج کل ڈینگی کا بھی سیزن چل رہا ہے، تو میری اس حوالے سے بھی ریکویسٹ ہے لوگوں سے کہ ڈینگی کے لیے سب سے زیادہ جو ضروری ہیں وہ احتیاطی تدابیر بہت زیادہ ضروری ہیں۔ اس میں سب سے زیادہ ضروری احتیاط جو یہ ہے کہ اپنے گھروں کے آس پاس، گھروں کے اندر پانی کے کولرز اور ان جگہ جہاں ان کو لگتا ہے کہ پانی جو ہے تھوڑا بہت اکٹھا ہو رہا ہے، اس کو اکٹھا نہ ہونے دیں، کیونکہ ڈینگی کا لاروا جو ہے وہ اسی میں پرورش پاتا ہے۔ اس حوالے سے دوسرا، ماسکیٹو کے نیٹس ہیں وہ یوز کریں، بچوں کو شام کے وقت خاص کر جو ہے پوری سلیو اور فل سلیو کپڑے پہنائیں، تاکہ بچوں کو جو ہے گھروں کے اندر رکھیں، ان نیسیسری باہر نہ نکلنے دیں۔ تو میری سب عوام سے درخواست، سب لوگوں سے درخواست ہے اس حوالے سے کہ پلیز آپ جو ہے وہ ڈینگی میں ہمارا بھی ساتھ دیں، کیونکہ ڈینگی جو ہے یہ ایک جنگ ہے جس سے ہم سے سب نے لڑنا ہے مل کے، اور آپ سب لوگوں کے تعاون سے، عوام کے لوگوں کے تعاون سے ہی ہم جو ہے اس میں کامیاب ہو سکیں گے۔ بہت شکریہ۔ جی بالکل، اسی طرح پاکستان تحریک انصاف یو سی 94 کی معروف شخصیت جوید گجر صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، جنہوں نے آج یہاں پر کشمیر ریلی کا انعقاد کیا گیا، ان سے پوچھیں گے کشمیر کے حوالے سے۔ جی بتائیے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو ہم میاں اسلم صاحب کا اور ڈاکٹر سمیر صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہیں، جنہوں نے یہ کل کیمپ کا انتظام کیا، اور ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں، علاقے کو اس کا بہت فائدہ ہوگا، کشمیر پاکستان بھرے گا، اور ہم اپنے آخری قطرے تک ان کا ساتھ دیں انشاءاللہ۔ جی جی بالکل، اسی طرح پاکستان تحریک انصاف یو سی 94 کے جو ہمارے ساتھ ملک تنویر عباس صاحب بھی موجود ہیں، ان سے پوچھیں گے۔ جی بتائیے۔ السلام علیکم۔ سب سے پہلے میاں اسلم اقبال صاحب، ڈاکٹر سمیر صاحب، جوید گجر صاحب کے مشکور ہیں، جنہوں نے آج یہ فری کیمپ کا انعقاد کیا۔ جی بالکل، یہاں پر ہمارے ساتھ آل پاکستان راجپوت کے صدر سیف علی صاحب بھی موجود ہیں، ان سے پوچھیں گے۔ کشمیر حوالے نہ، کشمیر بنے گا پاکستان، اور ان شاء اللہ تعالیٰ ہم پاک فوج کے ساتھ کھڑے ہیں۔